أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال ہیں. بات چل رہی تھی عورتوں کے حقوق کے سلسلے میں. پچھلے دروس میں پہلا اور دوسرا بنیادی حق آپ کے سامنے ذکر کیا گیا تھا. جینے کا حق پہلا حق ہے، تعلیم و تربیت. اسی طرح جو حقوق عورتوں کے سلسلے میں اسلام نے ہمیں بتائے ہیں، ایک بنیادی حق جو ہے شادی کا حق. پیدائش، تعلیم و تربیت کے بعد زندگی کا وہ اسٹیج و مرحلہ انسان کا آتا ہے، ایک عورت کا، جس میں اس کو اس کے رفیق حیات کی ضرورت ہوتی ہے، شادی کی جو ہے تقریب کی ضرورت ہوتی ہے، اور شادی جس کے ذریعے ایک مرد اور عورت مل کر جو ہے ایک نئے خاندان کی بنیاد رکھتے ہیں، ایک نئے خاندان کی تشکیل ہوتی ہے. تو دین اسلام نے جو ہے اس سلسلے میں، شادی کے سلسلے میں، عورت کے ولی اور سرپرست کو اہمیت تو دی ہے، لیکن عورت کی رضامندی کے بغیر جو ہے شادی کو درست نہیں قرار دی. عورت کی اگر رضامندی نہیں ہے، عورت راضی نہیں ہے، ولی تو ضروری ہیں، ولی اور سرپرست کی نگرانی میں جو ہے وہ شادی کرے گی. ولی کے بغیر نکاح نہیں ہوگا، لا نکاح الا بولی، وہ شاہد عدل کہا گیا کہ ولی اور دو گواہ کی موجودگی کے بغیر شادی درست نہیں ہے. لیکن اس اہمیت، ولی کی اہمیت کے باوجود اسلام نے عورت کی رضامندی کو شرط قرار دیا. شادی کے صحیح ہونے کے لیے عورت کا راضی ہونا ضروری ہے. اور اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات ہمیں دی ہیں، صحیح بخاری کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تنکح الایم حتی تستأمر ولا تنکح البکر حتی تستأذن. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیوہ یا مطلقہ کا نکاح نہیں کیا جائے گا جب تک کہ اس کی رائے معلوم نہ کر لی جائے. کوئی بیوہ ہیں جس کی پہلے شادی ہو چکی ہے، شوہر کا انتقال ہو گیا یا طلاق ہو گئی یا خلا، تو ایسی عورت کے لیے جب تک اس کی رائے نہ لی جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کا نکاح کرنا درست نہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دو شیدہ کا نکاح نہیں ہوگا، باقیرہ، جس کے ابھی پہلی شادی ہونے والی ہیں، جو بالکل باقیرہ ہیں، اس کا نکاح نہیں ہوگا جب تک کہ اس سے اجازت نہ لی جائے. تو عورت سے جو ہے اجازت کے بغیر اس کی شادی کرنے کو منع کیا گیا. یہ حق جو ہے عورتوں کو اسی طرح دیا گیا ہے کہ اگر کوئی ولی عورت کی رضامندی کے بغیر، اس کی اجازت کے بغیر، اس کی رضامندی کے بغیر اگر کوئی شادی کر دے، تو عورت کو حق حاصل ہے کہ اس نکاح کو فسخ کر دے، اس نکاح کو کینسل کر دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک شادی ہوئی تھی، صحیح بخاری کی روایت، خنسہ بنت جزام، اس صحابیہ کا نام حدیث میں آیا، خنسہ بنت جزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح ان کے والد نے زبردستی کر دی، ان کی اجازت کے بغیر کر دی، ان کی رضامندی کے بغیر. تو انہوں نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آپ سے شکایت کی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہیں اس نکاح کو ختم کر دیا، اس نکاح کو کینسل کر دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو غور کریں، عورت نے جو ہے، عورت کو جو ہے اسلام نے کتنا عظیم مقام دیا ہے، شادی کے سلسلے میں اس کو اختیار دیا ہے کہ اپنی رضامندی سے، کیونکہ جینے کا حق اس کو ہے، زندگی گزارنے کا معاملہ اس کے ساتھ ہے. ماں باپ کی زبردستی اور خاندان کے جو بڑے ہوتے ہیں، آج دیکھ لیں کتنے ایسے لوگ ہیں کہ صرف خاندان کے بڑے نے کہا، والد کا حکم ہے، نانی دادی خالہ پھوپھی چاچی یا جس کا بھی جو مقام ہوتا ہے، صرف اس کے مقام کو دیکھ کر جو ہے شادی کی جاتی ہے. اور عورتوں کی جو ہے جو بنیادی ان کا حق ہے کہ ان کی رضامندی، ان کی اجازت نہیں لی جاتی، زبردستی جو ہے نکاح کرایا جاتا ہے. اسلام نے یہ اختیار کسی کو نہیں دیا. زندگی کا حق، جو بڑے ہیں وہ آج رہیں گے کل نہیں رہیں گے، زندگی ہمیں گزارنا ہے، زندگی اس کو گزارنا ہے جس کی شادی ہونے والی ہے. تو اس کو حق ہے کہ وہ پسند کرے، وہ جو ہیں پسند کرے. اور شادی کے سلسلے میں بہت ساری تعلیمات دی گئی ہیں، میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے، میں اشارہ کر رہا ہوں کہ بہت ساری تعلیمات دی گئی ہیں
اور جب تک رضا مندی نہ ہو، انسان کو پسند نہ ہو، تو زندگی جو ہے صحیح نہیں نبھا سکتے. تاریخ میں ہم جانتے ہیں، خود ہمارے معاشرے، خاندان میں اور ہماری سوسائٹی میں ہم دیکھتے ہیں کتنے اچھے لوگ جو پہلے سے جو ہیں، جن کے خاندان بلکہ ان کے تمام لوگوں کو جانتے ہیں، لیکن پھر بھی شادی کا معاملہ ایسا ہے کہ انسان جس کو پسند نہیں کرتا، جس کے اخلاق اس کو پسند نہ ہو، جس کی طبیعت، جس کا مزاج ملتا نہ ہو، انبن ہونا لازمی چیز ہے. اچھے اچھے لوگوں کے رشتے ہم نے دیکھیں کہ ٹوٹ جاتے ہیں. تو جس کو پسند ہی نہیں ہے، راضی نہیں ہے، اس سے جو ہے نکاح کرانا یہ بہت بڑی نادانی ہے. آج بہت سارے جو ہیں گھر اجڑ گئے ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ عورتوں کی کا جو یہ بنیادی حق، ان کی رضامندی اور ان کی اجازت نہیں لی جاتی، ان کی رضامندی کا خیال نہیں کیا جاتا. تو اسلام کی جو بنیادی تعلیمات ہیں، جب تک ہم اس کو اس پر عمل پیرا نہیں ہوں گے تو حالات ہمارے صحیح نہیں ہو سکتے. اسی طرح دیکھیں، اسلام نے جو ہے مہر کو خالص عورت کا حق قرار دیا. شادی کے بعد عورت کو جو ہے بنیادی جو اس کے حقوق ہیں، شوہر پر لازم ہے کہ اس کا مہر دے، ادا کرنا ضروری قرار دیا گیا. اور یہ بھی واضح جو ہے اسلام نے کر دیا ہے کہ کسی بھی طریقے سے اس کا یہ حق ختم نہیں کیا جا سکتا. اللہ تعالیٰ نے جو ہے سورہ نساء میں ابتدائی آیتوں میں اللہ نے اس بات کا حکم دیا. شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہیں، وآتوا النساء صدقاتهن نحلا، آیت نمبر 4 سورہ نساء میں اللہ نے کہا کہ عورتوں کو ان کا حق مہر خوشی خوشی دے دو. مشہور حنفی عالم علامہ ابو بکر جساس رحمۃ اللہ علیہ، جن کی مشہور کتاب ہے تفسیر میں احکام القرآن میں، آپ فرماتے ہیں کہ مہر عورت کی ملکیت، مہر جو ہے عورت کی ملکیت ہے. آگے کہتے ہیں وہی اس کی مستحق، مہر کی مستحق عورت ہے، اس کے سرپرست کا اس میں کوئی حق نہیں ہے. تو عورت کو جو ہے اسلام نے مقام دیا ہے شادی کے سلسلے میں، اس کی رضامندی کو ضروری قرار دیا. اگر بغیر کسی اجازت اور رضامندی کے اگر کوئی نکاح کر دیتا ہے تو اس کو فسخ کرنے کا بھی حق حاصل ہے، اور شادی میں اس کو مہر کا حق بھی جو ہے اسلام نے دیا. اور شادی کے بعد اس کے بہت سارے حقوق شوہر پر عائد کیے گئے ہیں، اس کے رہن سہن کا مسئلہ ہے، اس کے کپڑوں کا مسئلہ ہے، اور بہت سارے معاشرتی جو زندگی ہیں، اس کے آداب ہیں، اس کا مکمل جو ہے خیال کرنے کا حکم دیا ہے. تو عورتوں کو اس طرح جو ہے اسلام نے ان کا یہ بنیادی حق دیا ہے، اور دوسروں کو جو ہے یہ تعلیمات و ہدایات دی ہیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تعلیمات ہدایات کو صحیح معنوں میں سمجھتے ہوئے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور شریعت کی ہر خلاف ورزی سے جو اللہ ہماری حفاظت فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.